फातिमा फातिमा बोलिए। बहुत खुशनसीब हूँ कि पहली बार मैं आज उम्रा जा रही हूँ और मेरा बुलावा आया है। इतनी खुश हूँ। आप सब मुझे दुआ में रखें और मैं सबके लिए दुआ करूँ, सबके। राखी सावंत फाइनली उम्रा करने पहुंच गई। राखी सावंत को कौन नहीं जानता। राखी सावंत को लोग अलग अलग नामों से जानते हैं और इनका फेमस नाम ड्रामा क्वीन है, क्योंकि ये ड्रामे बहुत करती है। इनका माजी और इनका आल यानी इनका पास्ट और प्रेजेंट इस बात की पूरी पूरी गवाही देता है। राखी सावंत एक ऐसी मोहतरमा है जो कि लोगों के हिसाब से एक बहुत बड़ी स्टंट बाज है। लोगों का मानना है कि राखी जो भी करती है सब पब्लिसिटी के लिए ही करती है। राखी सावंत एक ऐसी शख्सियत है कि जिसके मुसलमान होने से न हिंदू नाराज है न मुसलमान इतने एक्साइटेड और खुश है, क्योंकि राखी सावंत का मामला पल में तोला पल में माशा। लोगों को लगता है कि ये कभी भी बदल सकती है। मेंढक की तरह इधर से उधर उछल कूद करना इसकी आदत है। लेकिन अब वो उम्रा करने मक्का और मदीना पहुंच गई है। उसके कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हैं। वैसे राखी ने खुले आम इस्लाम कबूल कर लिया था, वो उसका इकरार कई बार कर चुकी है। ये अलग बात है कि लोगों को भरोसा नहीं आता। उसके नमाज रोजे इफ्तारी की कई वीडियोस मौजूद है और उसने अपना नाम फातिमा भी रख लिया है। हाँ, ये अलग बात है कि उसने कई बार पलटी भी मारी है। बहरहाल राखी सावंत के उम्रा जाने पर लोगों के अलग अलग ख्यालात, अलग अलग ओपिनियन सामने आ रहे हैं। कुछ लोगों को तो यकीन भी नहीं आ रहा है कि राखी सावंत उम्रा करने के लिए गई भी है या नहीं। ये खबर सही है या गलत है या फेक न्यूज है। तो मैं उन लोगों को बता दूं कि ये बात बिल्कुल सच है कि राखी उम्रा करने के लिए पहुंच गई है। राखी ने खुद अपने वेरीफाई अकाउंट से कुछ वीडियो शेयर किए हैं, जिसमें राखी जिस होटल में ठहरी है वहां की होटल में उसका इस्तकबाल किया गया। एक केक हदिये में उसको दिया गया जिसके ऊपर तस्बीह जैसा कुछ बना हुआ था, जिसको वो पाकर राखी काफी खुश नजर आ रही है। बहरहाल कुछ लोगों का यही मानना है कि ये भी उसका एक ड्रामा ही होगा। आने के बाद पता चलेगा कि असल बात क्या है। लोग इनके उम्रा जाने की जो वीडियोस है सोशल मीडिया पर, उसके कमेंट सेक्शन को मैंने पढ़ा तो कुछ कमेंट ऐसे मुझे पढ़ने को मिले जिसमें एक यूजर लिखता है कि इसको भी सना खान जैसा फेम चाहिए, इतनी बड़ी जगह जाकर भी ये सब कुछ। एक यूजर है वो लिखती है कि अब ये केस से बचने के लिए, क्योंकि आपको मालूम होगा कि उसका अपने शौहर आदिल के साथ कुछ झगड़ा चल रहा है, तो ये केस से बचने के लिए भागी है। ये लोग अपने दिन से नहीं अपनाते, सिर्फ लोगों के जज्बात के साथ खेलते हैं। एक और यूजर लिखते हैं कि डोंट प्ले विथ गॉड राखी, यानी खुदा के साथ मत खेलो राखी। एक और यूजर लिखते हैं कि ऐसे लोगों को भी आने की इजाजत मिल गई, आई कांट बिलीव दिस। और वहीं पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो राखी को मुबारकबाद भी पेश कर रहे हैं और उसको दुआएं भी दे रहे हैं। और कुछ लोग उसके उम्रा कबूल होने और इस्लाम पर इस्तिकामत के साथ जमे रहने के लिए दुआएं भी दे रहे हैं। बहरहाल जिस तरह की वीडियोस राखी सावंत की मदीने से आ रही है, लोग उनको खूब ट्रोल कर रहे हैं, खरी खोटी सुना रहे हैं। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि आप लोगों का क्या ख्याल है राखी के उम्रे से मुताल्लिक, उसके इस्लाम कबूल करने से मुताल्लिक? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। और मैं आपको मेरी अपनी राय भी बता देता हूं। देखिए, मेरी अपनी ये सोच है कि इंसान को हमेशा पॉजिटिव और मुस्बत रहना चाहिए। किसी के बारे में बहुत ज्यादा जजमेंटल नहीं होना चाहिए।
حسن زن یعنی اچھا سوچنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہی تعلیم دی ہے کہ حسن زن بھی نیکی ہے۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حسن زن یعنی لوگوں کے بارے میں اچھا سوچنا بھی عبادت میں شامل ہے، نیکی ہے، ثواب ملتا ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ لوگوں کے بارے میں برا سوچنے سے بچو، خوش گمانی یعنی لوگوں کے بارے میں اچھا سوچنا بہترین پرہیزگاری ہے۔ اور دیکھیے خاص بات آپ کو بتاؤں میں، ایک بہت یعنی مدعے کی بات، دیکھیے دلوں کا حال اللہ جانتا ہے۔ ہم نے کسی کا دل چیر کر نہیں دیکھا ہے۔ کسی کے اسلام پر شک کرنا، کسی کے عمرے پر شک کرنا، کسی کے نماز روزے پر شک کرنا، اس کا حق ہمیں نہیں ہے، چاہے وہ سچے دل سے کرے یا جھوٹے دل سے کرے۔ جھوٹے دل سے اسلام قبول کرنے والے منافقوں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہوئے بھی کہ یہ منافق ہے، جھوٹے دل سے انہوں نے اسلام کو قبول کیا، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنی نمازوں میں شامل کرتے تھے، اپنی مجلسوں میں شامل کرتے تھے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرتے تھے، ان کے ساتھ حسن زن رکھتے تھے۔ سب جاننے کے باوجود بھی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ منافقوں کے ساتھ تھا، جو جھوٹے دل سے سب کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز روزہ کیا کرتے تھے۔ اس وقت مجھے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ رہا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ہمیں ایک چھوٹے لشکر میں جنگ کے لیے بھیجا۔ اس جنگ کے دوران ہوا یہ کہ ایک دشمن پر ہم نے قابو پا لیا، اور بس ہم اس کو مارنا ہی چاہتے تھے کہ اس نے کلمہ پڑھ لیا، اسلام قبول کر لیا، لیکن پھر بھی میں نے اس کو ہم نے اس کو نیزہ مار دیا، اس کو قتل کر دیا۔ السلام علیکم، میں ہوں محمد شجاع الدین۔ ناظرین، آپ میرے ہاتھ میں یہ جو دیکھ رہے ہیں یہ ہے تکمیلی تلبینہ۔ تکمیلی تلبینہ طاقت، صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ ہے۔ اگر آپ اپنے علاقے میں تکمیلی تلبینہ کا بزنس کر کے گارنٹی کے ساتھ ہر مہینے 15 سے 25 ہزار روپے تک کمانا چاہتے ہیں تو ابھی اس نمبر پر کال کریں، 9890963757۔ میری اپنی کمپنی ہے تکمیلی فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ، مالیگاؤں، انڈیا۔ حضرت زید بن اسامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد اس بات سے میرے دل میں ذرا کھٹکا پیدا ہوا، شک پیدا ہوا کہ کہیں میں نے غلط تو نہیں کر دیا۔ پھر جب میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس واقعے کا تذکرہ کیا، ڈسکس کیا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا تھا پھر بھی تم نے اسے قتل کر دیا؟ تو میں نے کہا کہ حضور اس نے تو اس ہتھیار کے ڈر سے اور مرنے کے ڈر سے کلمہ پڑھا تھا۔ تو قربان جائیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ناراض ہو گئے اور فرمایا کہ تو نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا، تاکہ تمہیں معلوم ہو جاتا کہ اس نے دل سے کہا تھا یا نہیں کہا تھا۔ اور آپ بار بار مسلسل یہ بات دہراتے رہے کہ تو نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا، تو نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا۔ حضرت زید فرماتے ہیں کہ مجھے بہت زیادہ سخت پچھتاوا ہوا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم صرف ظاہر کے مکلف ہیں، جو نظر آ رہا ہے بس ہم اسی کے مکلف ہیں، کسی کا دل چیر کر ہم نے نہیں دیکھا۔ ہمیں اچھا گمان کرنے میں اور کسی کے بارے میں اچھا سوچنے میں تھوڑی پیسے لگ رہے ہیں، یہ ہمارا خون جل رہا ہے۔ اگر وہ ڈرامہ کر بھی رہی ہے تو یہ اللہ اس کے درمیان کا مسئلہ ہے، اللہ اس کے بارے میں ہم سے تھوڑے سوال کرنے والے ہیں۔ اس لیے اچھا گمان کرو اور بدگمانی سے بچو، چاہے وہ تھوڑی دیر کے لیے ہو یا پھر لانگ ٹائم کے لیے ہو، یہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کیا رائے رکھتے ہیں، اپنے کیا خیالات ہیں اور میری سوچ پر آپ کی کیا رائے ہے وہ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، میں انتظار کر رہا ہوں۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم دوستو، آج مفتاحی پرفیومز کے جانب سے یہ 3 نئے عطر آپ کے لیے لانچ کیے جا رہے ہیں۔ پہلا ہے سندل عود، دوسرا ہے سدرا اور تیسرا ہے احساس۔ سندل عود یہ خالص سندل کی لکڑی سے تیار کیا گیا ہے، اور سدرا اس عطر میں آپ کو عود، عنبر، ورد طائفی اور اسموکی نوٹس محسوس ہوں گے۔ احساس عطر تو ایسا ہے کہ لگانے پر ہی آپ کو احساس ہوگا کہ واہ کیا فلیور ہے، ماشاءاللہ، آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔
आप ये तीनों इत्र एक साथ मंगवा सकते हैं। इन तीनों इत्र की कीमत सिर्फ 1500 रुपए है। आप हमारी वेबसाइट www.miftahperfumes.com पर जाकर भी खरीद सकते हैं या फिर स्क्रीन पर आ रहे नंबर पर कॉल या मैसेज करके भी मंगवा सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर खरीदेंगे। अस्सलाम वालेकुम।